ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين المصطفى. اللہ تبارک و تعالی کے لیے ساری حمد و ثنا، خوبیاں اور بڑائیاں اور تعریفیں، اور امام انبیاء شافع روز جزا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بے شمار انگنت لا تعداد درود و سلام. حمد و صلات کے بعد حدیث نبوی کا ایک حصہ ہے، الدین النصیحہ. دین خیرخواہی کا نام ہے، ایک دوسرے کی خیرخواہی کرنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا، یہ دین ہے. اچھے کام کا حکم اور برائی سے روکنا. لہذا اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں سے یہ عرض کروں گا کہ آج جو ربیع الاول کے مہینے میں ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں، جشن مناتے ہیں، چراغاں ہو رہا ہے ماشاءاللہ خوب بہت جگہ جگہ، اور شبی بنائی جا رہی ہے روضہ رسول کی، کہیں شبی بنائی ہے کعبۃ اللہ کی، اور جلوس بھی نکل رہے ہیں، بہت کچھ ہو رہا ہے. میں صرف یہ عرض کروں گا کہ ہم اپنے ان تمام کاموں کو پرکھ لیں کسوٹی پر. کسوٹی کیا ہے؟ ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت رسولہ. کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر پیش کر لیں کہ قرآن کی کون سی آیت میں، احادیث کی کتابوں میں سے کون سی صحیح اور مستند حدیث میں، یہ تمام ہمارے افعال اور اعمال کا ثبوت ہے. ہمیں کسی سے دشمنی نہیں، کسی کی مخالفت منظور نہیں، کسی کی برائی نہیں کرنی، صرف خیر خواہی مقصود ہے. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آپس میں ایک دوسرے کی خیر خواہی کا حکم دیا ہے. لہذا میں یہ عرض کروں گا کہ ہم جو کچھ بھی کریں، اپنا عمل، اپنا فعل، اپنا کردار، اپنی عبادت، اپنی تجارت، اپنی معیشت، ہر کام کو اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات پر پیش کر لیں. اگر وہاں سے ہم اس کا ثبوت مل جائے تو صحیح ہے، اور ثبوت نہ ملے تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، چھوڑ دو. آؤ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کریں ہم، کہ آپ کی محبت عین ایمان ہے. اور یہاں تک آپ کا فرمان ہے کہ اگر تمہارے اندر میں تم سے، اپنے نفس سے، اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے، والناس اجمعین اور سارے دنیا کے، ساری دنیا کے لوگوں سے زیادہ محبت جب تک نہ ہو حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، اس وقت تک ایمان کامل نہیں ہوگا. بس آپ سے محبت کرو. محبت کا تقاضا کیا ہے؟ اطاعت، اطاعت رسول. کسی نے کیا خوب کہا ہے، تعصر رسول و انت تظہر حبہ، تعصر رسول و انت تظہر حبہ، ھذا لعمری فی الزمان بدیع، لو کان حبک صادقا لاطعته، ان المحب لمن یحب مطیع. تو رسول کی نافرمانی کرتا ہے اور ایک دوسری طرف اظہار محبت کرتا ہے، یہ اللہ کی قسم بڑی عجیب بات ہے. اگر تیری محبت سچی ہے تو تو اطاعت رسول کر کے دکھا، کیونکہ یہ دنیا کا قانون ہے کہ محب محبوب کا مطیع ہوتا ہے. محمد کی جس دل میں الفت نہ ہوگی، سمجھ لو کہ قسمت میں جنت نہ ہوگی. کرے جو اطاعت محمد کی دل سے، اسے پیر و مرشد کی حاجت نہ ہوگی. بھٹکتا رہا ہے، بھٹکتا رہے گا محمد سے جس کو عقیدت نہ ہوگی، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.